بسم الله الرحمن الرحيم. يا دائم الفضل على البريه، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل على محمد وآله خير الورى سجيا، واغفر لنا في هذه العشية بحق زهراء وأبيها، وبعدها مجلس آزاد جی قبول جلائے بری بسلوات بر محمد و فرش آزاد جی تمام آزادار جی حجت روائی جلائے بری بسلوات بر محمد و آخری دفعہ پانچی زبان کے معطل کریو وقت جے امام صاحب الحسر امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرج الشریف جی آمد این ظہور جے لئے بری بری سلوات بر محمد ما شاء اللہ لا حول ولا قوة الا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام والسلام على أشرف الأنبياء أشرف الأنبياء والمرسلين بلند الصلوات شفيع المذنبين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد.
محمد وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم فاطمة أم أبيها صلى الله عليه وسلم أزان محترم معزز سامعین کرام پروردگار عالم سیدہ پاک بتول سلام اللہ علیہ صدقے میں اما تمام مومنن عزادار ہیں محبت جو بارگاہ سیدہ میں حاضر تھے بانیان مجلس آزاد طرفاں بتول بی بی کی یاد میں سالیانوں فرش ازاد جو اچھا ہے اج بارگاہ قبول فرمائے مجلس دی قبولیت دے لے او تمام مومنن دی حاضری ہے شرکت دی قبولیت دے لے ایک دفعہ وری صلوات پر ہو دو مدوال تمام مختصر وقت کی حاضری ہے جو مکھاں بعد بہترین پڑھن وارا بہترین مولا جا مداخلہ موجود ہیں مکھاں پہری بہترین پڑھن وارا سیدہ جی بٹی نہیں بھی آئیں صرف جکا حدیث تاں جی سامنا تلاوت حضر کیوں انہیں جی پیش نظر کچھ گال گال بی بی پاک کے بارے میں حسنین جی اماں کے بارے میں لیکن مجلس کا پہلی بیان کے شروع کرنے کا پہلی ایک جملہ الگ کریا تھا کہ تو جو ذہن مجلس میں موجود رہے اسا سجو سال مجلس کندا ہیں سجو سال ذکر کندا ہیں لیکن سجے سال دی مجلس میں ہن مجلس میں ایک فرق ہے اب وہ فرق کی ہوا ہے کہ سجو سال جے کی بسا مجلس میں پڑھدا ہیں کہاں بدھندا ہے اوے مولا حسین جو مجلس ہوا ہے ہی مجلس حسین جی اماں جی مجلس ہے یاد آتا تھوڑو مجلس میں بی بی کے یاد کرے کرے بی بی جی ایک منفرد اہمیت ہے بی بی جی ایک منفرد حیثیت ہے اج دی تائیں کو بی پنجی دھی جے لے اٹھی کون ہے بیٹھو یو نصیب صرف فاطمہ زہرا کل ما جاءت فاطمہ عند ابی جدن بی بی پانچے بابا جی اگیا اچھے ہا فاقام رسول اللہ نبی انجو سردار فاطمہ کے کین تو ڈسی اتھی تھی کو بھی پانچی دیجے لائے اتھی نہ ہی یہ وکر و نصیب فاطمہ زہرا ہے آمنی جملے سانگر جو جملو عرض کریا
ايام میں فاتح نہیں آیا ان مجلسن میں اسا کے صرف بتول کے پڑھنو ہے ايام میں فاتح نہیں آیا صرف مادر حسنین کے پڑھنو ہے قیامت تائیں ہر انسان جی نس پٹن کے ذریعے سا ہر ہی ہی واحد نس رہے ہیں محمد جی جے کا دھی جے ذریعے ہے ان کا مت ایسا تو عنوان نہیں نکا سکتا ہی واحد پانچے بابے جی بغدار دھی ہے فاطمہ زہرا یعنی وہ بی بی ہے جن کے ذریعے سا سلطان انبیاء کی نسل لجدی تھی ہلی ان کا مت ہے کو عنوان ہی نہ ہے جو اسا بتول کے بارے میں فرض ہے تا مومنین کے واجب ہے ایام میں فاطمیہ کی مجلس میں باقاعدہ شریک تھے ایک خاص عزم و ارادے سے ٹائم جتھے بتول جی یاد میں مجلس ہو جائے کوشش کرے ان مجلس کا پرے مرے ایران ہے عراق جی تازی زیارت جو سفر کرے آئے ہوئے ایام یہ فاطمیہ جا کچھ دہاڑا اسا کے ان سفر دوران ایران ہے عراق میں ملیا حقیقت میں اسا جو اتے جو ماحول ڈٹھو سو ہر گلی ہر روڈ محلے بنی ہاشم جو دیکھ دیکھے کھڑے ہر جائے تے بی بی جا مرسیہ لکھ لو یا بی بی جی یاد میں کارا لباس کارا کپڑا کارا پرچم کارا بینر یعنی ایک ماحول ہو جن ایک اعلان ہو اظہار ہو دنیا کی واحد وہ قوم ہے جن جو نبی کے گھر سے ایک خاص رشتہ سبحان اللہ نبی کے گھر سے ایک خاص تعلق ہے اسا جو علماء ولی تاکید کی ہے خرچ کرنو پوے وہ خرچ کریو بتول جی مجلس میں اچو واہ پندھ کرنو پوے وہ پندھ کریو بتول جی مجلس میں اچو ٹائم دینو پوے وہ ٹائم دیو سیدہ جی مجلس میں اچو ان آزاد داری رائے گان اجایو نچ اسو اسا وا قوم ہے جو ان آزاد داری میں جا اسا فائدہ ہے سچن کا وٹھو اسا کربلا کے یاد یاد آتا مولا حسین آزاداری کا دادا ظاہر ہے آزاداری کے اسا جی قوم جو بڑو سرمایو ہے کربلا دی یاد میں مولا حسین دی آزاداری ہے بڑو سرمایو ہے یعنی چنے بھلے ملکن دی سالانہ بجٹ پیتے نہ ہے اتلو حسین دی آزاداری جو بجٹ ہے علی مجھے لفظ پوچھن میں آلے یعنی اجدی تین کو مولا حسین کی عزاداری جو حساب ہے کاتو لگائی کو نہیں کترو نیاز مولنے کے ملی ہوا ہے یعنی جو بنداز ہو کرو کترو دے دن جو نیاز عزادارن جلے رہن دو ہے پوری دنیا میں کو انداز رہا تو لگائی کترا شامیانا لگن تھا مولا حسین کی عزاداری میں خرچ کرے تو کو اندازو نہ تو لگائے سجی دنیا جو خرچ ایک پاسے کرے یہ جو کو نجب کا وٹھی کربلا تائیں چہلو کی مشیح لگی ہے ذکر حسین کے لئے عزاداری حسین کے لئے پوری دنیا جو خرچ ایک پاسے کرے چہلن تے مشی میں خط خط ہندڑ جے کو پیسو ہے وہ ایک پاس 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 ہی کرون دی دادا دا جائے زائرین پہنچن تھا یہ مفت ہوتا پہنچن تھا یہ جہاز تے چڑھی لکھے میرا کرائے کا بھرے پہنچن تھا یہ لکھے روپے روپے حسین کے نالے تے خرچ کرتا ہے اندازو تھی نہ تو سکتے مولا حسین کی عزاداری جو خرچو حساب میں اچھی نہ تو
اسا مشي دوران هڪ اچھا يو واقعو عرب نيوز تي يعني ايران عراقي ميڊيا تي ڪيو جڏهن هڪ ڪويت جي مومن انٽرويو ڏنو انهن ۾ چيو ته مون عراقي حڪومت کي عرض ڪيو ته هن سال جي مشي نجب کان وٺي کربلا تائين وزادارت تي جيڪو به خرچ ٿيندو وہ مجھے حوالے کريو آئون ڄاڻا سڄي مشي جو خرچ ٿيندو دل آهي وزادار مولا ڏنو آهي مولا جي راه ۾ وزادار خرچ ڪندا لكن حڪومت انڪار ڪري سڄي مشي جو خرچ سان تنهنجي حوالي وارا ڪري چئي ٿو آئون خوشي سان چوان ٿو آئون خرچ ڪندس دل ڏسو هن مومن مون خوشي سان چيو آهي خرچ ڪندس حکومت جو جواب ڏئي انڪار ڪيو ته اگر سڄي مشي جو خرچ اسان پنهنجي حوالي ڪري سگهو ته پوءِ اسان جي قوم جنن سڄو سال خرچ گڏ ڪيو حسین دنیا وقت تے آیا اسی مجلس بدھی سی مانوی فائدہ آیو ہے تو مجلس کئی سو ذکر حسین کیو سی اساں جا گناہ معاف تھیا اساں نمازوں قبول تھیو اساں جو عبادتوں قبول تھیو ذکر حسین سب سچو قبر میں پچھانو گھٹ تھیندو مولا علی استقبال کندو ذکر حسین جو برکت ہے ذکر حسین جو کمائی ہے یہ روحانی کربلا تھا ہزارے میں شام میں بیٹھل ہو
پر ہن مولا حسین دی مجلس نہ ہے ازادار یزید جو چہرے کھارے قیامت نہیں ہوئی لانا جو وستار کرے چھو جو اج لٹھڑا بات انہاں کی خبر ہے تو حسین جو قاتل کے علی اصغر جو قاتل کے رہے علی اکبر جو قاتل کے رہے مولا عباس جو قاتل کے رہے کربلا کے ہر شہید يو اسان ازاداري بجان جو دنیا ۾ فائدو ڪيو آهي ظاهر فائدو ڪيو سڀي فائدا ڪيا روحاني فائدا ڪيا اسان ازاداري ڪري رونا سان اسان جا گناهه معاف ٿيا اسان جو نماز قبول ٿيو اسان جو عبادت قبول ٿيو يو اسان جو روحاني ۽ مالي فائدو لكن اسان ظاهر فائدو ڪيو آهي دنیا ۾ فائدو قاتل اسان کي نٿي نسي علماء تاڪيد ڪندا تا ايام فاطميه ۾ توڑے مولوی توڑے مومنین کوشش کرے مدینو پڑھن بتول زہرا مدینے جا حالات انہاں تے بدھائے سائیں زہرا جا مجلس پڑھن سائیں زہرا جا فضائل سائیں زہرا جا حالات پڑھن مدینو نبی دی دین کا پو پڑھو وجے تاں ماڈن تے خبر پڑھن تے مدینے میں چھا چھا تھی مدینے جا حالات چھا ہو جا ہو جا اسا سیدا جو ذکر تھا کہ اسا بس اپنا فضائل تھا پڑھ اسا بئی فائدہ تھا کر زہرا جا فضائل تھا پڑھ اسا جو دعاؤں قبول تھو چھا زہرا جا فضائل تھا پڑھ اسا جو عبادت قبول تھو چھا زہرا جا فضائل تھا پڑھ اسا جی قبر میں پچھاڑے میں ترتیب ہے مولا علی استقبال کر اللہ ماں اللہ ماں وہی تھورا سانی جا یہ جملہ جو تو اگر چاہے ہو لكن روحاني فائدہ کے مقابلے میں ایام فاطمیہ میں مدرسہ پڑھی فاطمہ کے پڑھی زہرا کا فضائل پڑھی مدینے کا حالات پڑھی اسا دنیا کے فائدہ ظاہری فائدہ تن چاہتا تاکہ دنیا والوں کے خبر پڑے جیے کل اسا تھا کربلا کا قاتل نہ لکھی سی ہو اج اسا کا فقط دنیا پر اترو ذہن میں رکھو جو ججرو رو رو زہرا اترو ڈرو دنیا جو اصول ہے اگر کو ہندو پاڑے میں مری مری رہے ہکا دھی چھکے وے وے اور رات جو آدھی بابا بابا کرے رو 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 کو مسلمان کا جرت نہ کندو جو ان کے روئن نہ دیو اسان جی نند تھی تھی بلکہ ہر کو تو اندو روئن دیو ایک کا جی
الله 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 ال